زمین بنجر ہو گئی، درخت چوری ہونا شروع ہو گئے۔ ملتان کا واحد قدیمی ہیڈ محمد والا سرکاری جنگل سے بڑے پیمانے پر لکڑی چوری ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ جنگل کے گارڈ مبینہ طور پر اس لکڑی چوری میں ملوث ہیں۔ 22 مربع پر پھیلا ہوا یہ جنگل دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے ختم ہوتا جا رہا ہے۔ 20-22 مربع میں ہے یہ جنگل، گارڈ بھی ادھر ہی ہوتا ہے، ڈرتے شرتے نہیں ہیں، رات کو جو ہے چوری کاٹتے ہیں۔ جنگل سے کہیں پورا درخت غائب تو کہیں سے درخت کے مختلف حصوں کو بڑی مہارت سے کاٹا گیا ہے۔ پانی نہ ملنے کی وجہ سے بچا کچا جنگل بھی خشک ہونا شروع ہو گیا۔ پانی کی وجہ سے اس کا یہ حال ہوا ہے، یہ سوکھ گئے ہیں، سب سوکھ گئے ہیں، جتنے درخت ہیں نا سوکھ گئے ہیں۔ ایک دوسری بات یہ ہے کہ جو عملہ ہے وہ تو روکڑا ہی لیتا ہے، رات کو لکڑ خود کٹا دیتا ہے، کوئی چوری کر کے لے جاتا ہے۔ گرین پاکستان مہم کے ساتھ ساتھ ملک میں جنگلات بچاؤ مہم بھی شروع کی جائے۔ شہریوں کا کہنا ہے اگر اس قدیمی جنگل کی حفاظت نہ کی گئی تو ایک دن اپنی اہمیت کھو دے گا۔ کیمرامین ہاشم ماہر کے ساتھ مکرم خان، چینل 5 ملتان۔